ہم وہ لوگ ہیں کہ جن سے اللہ کا وعدہ ہے پاک سرزمین کے لوگ دنیا پہ حکومت کریں گے, امام المہدی کا ساتھ دیں گے, فتنہ دجال کا مقابلہ کریں گے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد. میں اویس نصیر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں محرم الحرام کے اس آغاز پر اور اس جشن آزادی کے اہم موقع پر آپ کی خدمت میں ایک بہت ہی اہم گزارش کرنی ہے. ہم یہ بھول گئے کہ ہم ہی وہ لوگ ہیں جن سے اللہ کا وعدہ ہے کہ مشرق سے کالے جھنڈے نکلیں گے اور پوری دنیا پر چھا جائیں گے, پوری دنیا پہ اللہ کا نظام قائم کر دیں گے. یہ پاک سرزمین, یہ پاکستان, یہ ارض پاک وہ سرزمین ہے کہ جس کے ہاں اور نہ میں اقوام عالم کے فیصلے ہونے والے ہیں. اللہ کا بھی وعدہ ہے کہ سبق پھر پڑ صداقت کا, شجاعت کا, عدالت کا, لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. مجھے اور آپ کو اس سبق کو بار بار پڑھنا ہے اور یاد رکھنا ہے کہ نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا, سنا ہے قدسیوں سے میں نے وہ شیر پھر ہوشیار ہوگا. مجھے اور آپ کو اس سبق کو ہمیشہ یاد رکھنا ہے اور بار بار پڑھنا اس سبق کو. اسی سبق کو پڑھنے کے لیے میرے بھائیوں اور دوستوں, میری بہنوں اور میرے بچوں اور میرے بزرگوں, 13 اگست 2021 5:30 بجے انشاءاللہ کچنار پارک I-83 اسلام آباد میں ایک موٹیویشنل سپیچ ہوگی اور آپ کا یہ بھائی, یہ ادنا ساتھی اویس نصیر آپ کی خدمت میں گزارشات کرے گا. آپ سب کو میری طرف سے بھرپور شرکت کی دعوت ہے, اپنی فیملیز کے ساتھ شامل ہوں, یہ فیملی ایونٹ ہے اور ہم سب اس سبق کو پھر یاد کریں گے انشاءاللہ. 13 اگست 2021 کچنار پارک I-83 اسلام آباد 5:30 بجے شام. جزاک اللہ خیر.